बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम सरसद पाकिस्तान के साथ मुल्तान स्टूडियो से मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद इफ्तिखार हसन। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि ज़राअत पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा जो है सेक्टर है। इसके साथ मुंसलिक छोटे छोटे भी बहुत सारे जो है बिज़नेस जो है वो रेलिवेंट हैं। आज हम बात करेंगे शहद की मक्खियाँ पालकर आप बेहतरीन रोज़गार कमा सकते हैं। शहद की मक्खियों से आप अपनी ज़रूरत भी पूरी कर सकते हैं, इसको बेचकर आप बेहतरीन मुनाफा भी कमा सकते हैं और आपकी जो ज़राअत है वो भी डिस्टर्ब नहीं हो सकती। इसी पर गुफ्तगू करेंगे। आज मेरे साथ जो माहिरीन मौजूद हैं उनका तारफ़ करवा दूं। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब डॉक्टर शफ़क़त सईद साहब, आपका ताल्लुक नवाज शरीफ यूनिवर्सिटी से, आपका बहुत शुक्रिया। मेरे दूसरे मेहमान हैं डॉक्टर मोहम्मद शहबाज साहब, आप माहिर ग़िज़ायात हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया। मेरे दूसरे दोस्त हैं तीसरे मोहम्मद आबिद साहब, ये फार्म होल्डर हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले डॉक्टर साहब मैं आपसे बात करूँगा। जिस तरह मैंने कहा कि ज़राअत बड़ा वसी एक शोबा है पाकिस्तान में और इससे वो बेशुमार कारोबार मुंसलिक हैं। उनमें एक शहद की मक्खियाँ पालकर बेहतरीन रोज़गार भी कमाया जा सकता है, अपनी ज़रूरत भी पूरी की जा सकती है। इस हवाले से आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, आप क्या समझते हैं? सर, बड़ी अच्छी आपने बात की कि अब तक हम मक्खियों को सिर्फ एक चीज़ से जानते हैं कि हमें शहद मिलता है, मगर शहद के अलावा उसमें से और बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं, जिसमें उसमें से पोलन मिल सकता है, उसमें रॉयल जेली मिल सकती है, उसमें से आपको वैक्स मिल सकती है। ये तो एक फ़ायदा है अगर आप बिज़नेस करेंगे, और बहुत सारे कम पैसों से ये बिज़नेस शुरू हो जाता है। जो दूसरा फ़ायदा जो आम लोगों को नहीं पता वो ये है कि हमारी एग्रीकल्चर की पैदावार बढ़ सकती है। अच्छा, बढ़ सकती है? बढ़ सकती है, क्योंकि लोग जहाँ तो ये पे समझते हैं कि शायद भाई काश्तकारी इससे मुतासर ना हो। ना, इससे जो है ना 1.5 से 2 गुना और कई फसलों में 100 टाइम्स आपको। उसकी क्या खास वजह है, क्यों बढ़ सकती है पैदावार में? शहद पालने से, मक्खियाँ पालने से पैदावार में इजाफा क्या वजह है? क्या आप समझते हैं कोई ऐसी खास चीज़ है जिसकी वजह से पैदावार बढ़ती है? उसमें ये होता है कि ये अल्लाह ताला ने शहद की मक्खी को हमारे लिए ऐसे पैदा किया कि ये हमारे लिए एक तो शिफा है, जो आप शहद प्रोड्यूस करेंगे। एग्रीकल्चर में भी हमारे लिए इसका फ़ायदा है। कहते हैं कि दुनिया में जो खूबसूरती है ना, वो इन शहद की मक्खियों की वजह से है। ठीक है। ये खूबसूरती नेचर में कैसे आती है? क्योंकि शहद की मक्खी का काम है कि एक फूल पे जाती है, वहाँ पे रस चूसती है, तो उसमें ज़रदाने जो मेल पार्ट होते हैं फूल के, वो उसके जिस्म के साथ लग जाते हैं। जब दूसरे फूल पे जाते हैं तो वो मेल पार्ट जो है वहाँ पे जो फीमेल पार्ट है उसके साथ चिपक जाता है। अच्छा, ठीक है ना। ये काम करती है पोलिनेशन का। अब जब पोलिनेशन हो जाती है, जो कुदरत ने कुछ ऐसे ज़रदाने होते हैं, 65% जो हमारी क्रॉप्स हैं, जो फसलें हैं, वो इसकी मरहून मिन्नत हैं। अच्छा, गुड। अगर ये नहीं होगी तो हमारी पैदावार कम हो जाएगी। तो आप ये पैदावार में इजाफा पोलिनेशन की वजह से बता रहे हैं? पोलिनेशन की वजह से बता रहे हैं, क्योंकि पोलिनेशन नहीं होती, हम स्प्रे ज़्यादा करते हैं, ये मक्खियाँ मार दी हमने, नेचर कुदरत ये में बड़ी अहम बात है कि स्प्रे से तो फिर शहद की मक्खियाँ भी मर जाती हैं। शहद की मक्खियाँ मर जाती हैं। कुदरत ने हमारे लिए, अब दुनिया में शहद की मक्खी सिर्फ एक है, इसी तरह की 20,000 किस्म की मक्खियाँ हैं जो हमारे लिए काम करती हैं, इंसानों के लिए काम करती हैं, शहद की मक्खी के अलावा। शहद की मक्खी के अलावा। ठीक है। मगर हम उनको जिसको नहीं किसान दोस्त कीड़े भी कहते हैं लोग। किसान दोस्त कीड़े, कीड़ों के अंदर भी वो शामिल हैं। ठीक है। किसान दोस्त कीड़े, मगर हम लोग आम तौर पर किसान उन बेचारों का ख्याल नहीं करते, जहरीला केमिकल से उसको मार जहरीले केमिकल से मार देते हैं। तो उसको देखना चाहिए, क्योंकि जब फूलों का वक्त हो किसी भी फसल के ऊपर, उस वक्त कोशिश किया करें कि स्प्रे कम से कम हो, ताकि ये मक्खियाँ अपना काम करें। उससे आपकी पैदावार बढ़ेगी और आप जो है ना मुनाफा भी कमाएंगे। अगर ये नहीं होगा, आप स्प्रे कर देंगे, स्प्रे करने से फूल के ऊपर पानी पड़ता है, जहर भी पड़ती है, फूल वैसे भी गिर जाते हैं। बिल्कुल फूल नहीं रहते। फूल नहीं रहते, पैदावार में यकीनन कमी आती है फूल ना होने की वजह हाँ जी, फूल से। शहबाज साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि जिस तरह हमारे मज़हब में भी है कि शिफा है, शिफा ही शिफा है शहद, और ये भी कहते हैं कि जो शहद है मीठ, इसके अलावा हर मीठी चीज़ जहर है। तो इसकी ग़िज़ाइयत के बारे में बताएं। और फिर इन्होंने जिस तरह कहा कि भाई हम इससे बेहतरीन पैदावार भी बढ़ा सकते हैं, तो ज़रा बताएं कि ग़िज़ाइयत के क्या फ़ायदे हैं और हमारी सेहत के लिए कितना ज़रूरी है। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इफ्तिखार साहब, बहुत शुक्रिया आपका। और आज का ये जो टॉपिक है ये यकीनन बहुत फ़ायदेमंद डिस्कशन है।
جس طرح سے آپ نے بات کر دی کہ شہد کی مکھیوں کا تو قرآن پاک کے اندر ایک پوری سورہ اس کے نام کے بے سورہ شک نحل کے اندر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات فرماتی ہے کہ جس کا مفہوم تھوڑا سا یہ ہے کہ میں نے شہد کی مکھیوں کو سمجھایا کہ وہ پہاڑوں پہ، چٹانوں پہ اور پھر شہروں کے اندر اپنے گھر ڈھونڈے، اور پھر وہ ان کے جسم سے مختلف طرح کے جو ہے نا وہ آپ کہہ لیں کہ مادہ نکلتے ہیں، اور عقل حاصل کرنے والوں کے لیے اس میں نشانیاں ہیں۔ تو ڈاکٹر صاحب نے جیسے بات کی کہ شہد جو ہے اس کے دو ہم اگر پرسپیکٹیو لیں تو وہ بہتر ہوں گے، ایک ہم اس کو فوڈ کے طور پہ بھی یوز کر ٹھیک سکتے ہے۔ ہیں، اور دوسرا اس کے ساتھ ساتھ یہ ایز اے میڈیسن بھی ہے کہ اس کے اندر جیسے آپ نے بات کی کہ بہت اس کے ساری اندر بیماریوں کی بہت شفا ساری ہے۔ بیماریوں کی شفا ہے اس کے اندر۔ اس میں سب سے ضروری بات جو میں اس وقت آپ کو بتاؤں گا کہ یہ اس کی جو مٹھاس ہے، ہم چینی سے بھی مٹھاس لیتے ہیں اور اس کے اندر بھی مٹھاس ہے، لیکن اس کے اندر جو مٹھاس ہے وہ ہمارے جسم کے ساتھ مطابقت رکھنے والی مٹھاس ہے۔ اور اس سے شوگر اب کا خدشہ نہیں شوگر ہے، کا بیماریوں کا خدشہ خدشہ نہیں ہے۔ نہیں ہے آپ کو، ایک ٹھیک ہے۔ بڑی عام ہم بات کرتے ہیں کہ یہ جو سفید چینی ہم کھاتے ہیں، ریفائنڈ شوگر یہ جسے زہر ہم ہے، کہتے ہیں، یہ بالکل ایمٹی کیلریز اس کو ہم کہتے بالکل ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ بالکل سفید زہر ہے، پوائزن ہے، وائٹ پوائزن ہے۔ WHO نے اس کو بالکل، ڈکلیئر اس کر میں تو دیا کوئی ہے شک نہیں، کہ ٹھیک یہ ہے، وائٹ ایسے پوائزن ہے۔ بالکل ایسے۔ تو اس میں سے اگر ہم شہد کی طرف آئیں تو شہد کے اندر جو مٹھاس کا لیول ہے وہ بھی زیادہ ہے۔ اس میں قدرتی طور پر ایک جو مٹھاس پیدا کرنے والے دو بڑے کمپوننٹ ہوتے ہیں، فرکٹوز اور گلوکوز، اور اس میں فرکٹوز کا لیول زیادہ ہوتا ہے شہد کے اندر، اچھا، جس فرکٹوز کی وجہ سے جو ہمارے جسم میں جب جاتی ہے تو اس سے ڈائبٹیز کے ہونے کے چانسز ختم ہو جاتے ہیں۔ اچھا، ویری گڈ۔ تو اس لیے جو لوگ اس شہد کو استعمال کرتے ہیں وہ اپنی زندگی کو زیادہ انجوائے کر پاتے ہیں بنسبت ان لوگوں کے جن کے اندر جو وہ سفید چینی کھانے کا رجحان زیادہ ہوتا ہے۔ پھر اس میں اگر میں آپ کو بتاؤں ایک اور صحت کے حوالے سے کہ کولیسٹرول آج کل ایک بڑا ہاں، بڑا مسئلہ ہے، امپورٹنٹ کولیسٹرول بہت بڑا بڑا مسئلہ ہے بالکل ایسے ہے۔ کہ اوبیسٹی ہے، اوبیسٹی کی وجہ سے پھر ہارٹ کی بیماریاں ہو جاتی ہیں۔ تو اللہ کی ذات نے شہد کے اندر ایسے کچھ خاص طرح کے کمپوننٹس رکھے ہوئے ہیں، اس کے اجزائے ترکیبی اس طرح سے ہیں کہ وہ کولیسٹرول کو کم کرنے میں مدد کرتی ہیں۔ اچھا، موٹاپے کے لیے بھی لوگ بڑا استعمال کرتے ہیں، اس پہ کیا اس کے اثرات ہیں وہ ذرا بتائیں۔ ہاں، اس میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس میں ایک چھوٹی سی ٹیکنیکل سی بات ہے کہ جب ہم وائٹ شوگر استعمال کرتے ہیں جسے ریفائنڈ شوگر ہم کہتے ہیں، وہ جب ہمارے جسم کے اندر جاتی ہے تو ہمارا باڈی کا ایک نظام ہے، ایک ہارمون جسے انسولین ہم کہتے ہیں، اوکے، وہ انسولین فوری طور پہ یہ چاہتا ہے کہ اس شوگر کو کسی طرح سے جسم میں ٹھکانے لگا دیا جائے، اس کا استعمال کر دیا جائے۔ تو اس میں سب سے پہلی جو چیز وہ یہ کرتا ہے کہ اس کو استعمال کرنے کی بجائے اس کو کنورٹ کر دیتا ہے کسی دوسری چیز کے اندر۔ ٹھیک ہے۔ اب وہ جو کنورٹ ہوتی ہے نا، تو سب سے آسان طریقہ باڈی میں کنورٹ ہونے کا وہ فیٹ میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ تو جب وہ شوگر ہماری فیٹ میں تبدیل ہوتی ہے تو وہ فیٹ جو ہے وہ ہمارے جسم کے اندر جمنا شروع ہو جاتی ہے، جس سے موٹاپے کا عنصر پیدا ہوتا ہے، اور موٹاپے سے پھر دل کی بیماریاں، بلڈ پریشر کی بیماریاں، یہ ساری چیزیں چلنا شروع ہو جاتی ہیں۔ لیکن شہد کے اندر اس طرح کی کوئی ایسی چیز نہیں ہے، اس میں قدرتی طور پر فرکٹوز پایا جاتا ہے، اور وہ فرکٹوز ہمارے سیل میں جب پہنچتا ہے تو اس کو ہمارا باڈی اس سے صحت کا آسانی فائدہ سے ہی فائدہ ہے، فائدہ نقصان ہی اس کا فائدہ کوئی اس نہیں۔ سے۔ عابد صاحب، آپ کی طرف آؤں گا، بڑی خوشی ہوئی ہے کہ آپ نوجوان اور پڑھے لکھے کاشتکار ہیں۔ کاشتکاری کے ساتھ آپ کو اس کا کیا شوق آیا کہ ایک دم، کیونکہ بڑے کم کاشتکار ہیں جو شہد کی مکھیاں پال کے روزگار لے رہے ہیں، یا مجھے ہی پتا آپ کتنا کما رہے ہیں یا نہیں کما رہے، آج بتائیں گے ہمارے کاشتکار بھائیوں کو، لیکن آپ کو ایک دم یہ کیسے مقصد ہے سوچ آئی کہ کاشتکاری کے ساتھ مکھیاں بھی پالی جائیں اور اس سے بھی فائدہ اٹھایا جائے؟ تھینک یو ویری مچ سر۔ اصل میں کاشتکاری سے منسلک تھا، تو اس میں پولینیشن کا جیسے ڈاکٹر صاحب نے بتایا ایک بڑا عنصر ہے جس سے جو ہے فصل کی پیداوار کو بڑھایا جاتا ہے۔ تو میرا آم کا باغ ہے، آم میں لوگ پہلے پریکٹسز کرتے تھے، وہ جانوروں کی اوجری وغیرہ لا کے ادھر رکھ دی جس پہ مکھیاں آئیں گی، عام جو ہمارے گھروں میں ہو رہی ہوتی ہیں، تو اچھا، اس کو لوگ ایز اے پولینیٹر یوز کرتے تھے کہ ایک سے دوسری جگہ جائیں گی اور سارا۔ لیکن ان کا وہ جسے کہتے ہیں کہ جہاں پہ اوجری رکھی ہوئی ہے وہیں پہ وہ رہتی ہیں، اگلی جگہ موو نہیں کرتی اتنا زیادہ نا۔ تو مجھے ایسے ہی خیال آیا کہ شہد کی مکھیاں، چونکہ میں نے اسٹڈی کیا تھوڑا سا کہ ایک مکھی ایک قطرہ شہد کلیکٹ کرنے کے لیے 2000 پھولوں کے اوپر بیٹھتی ہے۔ اچھا، تو اس سے مجھے یہ آیا کہ ہم جو وہ ایز اے پولینیٹر یوز کرتے ہیں جس سے اسمیل بھی پھیلتی ہے باغ میں سارا، تو ہم شہد کی مکھیوں کو نیچرل پولینیٹر اور کے اس کا طور پہ فائدہ بھی کوئی نہیں ہوتا، اس کا دوسری فائدہ بھی مکھیوں کا تو کوئی نہیں کوئی ہوتا، فائدہ نہیں، ان کا فائدہ ہے بالکل آپ ایسا کو۔ ہے۔
تو اس سے ایک تو یہ ہوگا کہ ہمیں شہد بھی کلیکٹ ہوگا, دوسرا ہماری فصلات کو فائدہ ہوگا, پیداوار زیادہ بڑھے گی. تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے شہد کی مکھیاں پالنا سٹارٹ کی. تو اس میں تو پھر آپ کی پیداوار میں آپ کو کوئی کمی یا اضافہ نظر آیا؟ جی الحمدللہ اچھا خاصا, مطلب 1.5 سے 2 گنا آپ جو میری پیداوار, کبھی وہ 1 سال پھل اٹھاتا تھا 1 سال نہیں اٹھاتا تھا, اس میں کافی کمی آئی کہ ایک پودا نے پھل اٹھایا اور دوسرے میں نہیں ہے, تو وہ پولینیٹر کے طور پہ جب یہ پھولوں پہ بیٹھتی ہیں تو اس سے اور زیادہ دوسرے جنہوں نے کم پھل اٹھانا ہوتا ہے اس کو میل فیمیل آپس میں کراس ہو کے پیداوار میں اضافہ ہوا کافی زیادہ. تو اس کے ساتھ ساتھ پھر شہد جب آیا تو اس سے بھی بہت خوشی ہوئی کہ یہ تو ڈبل فائدہ ہو رہا ہے سارا نا. اچھا, وہ کتنی پیداوار لے لیتے ہیں, اس سے منافع بھی کوئی ہوتا ہے آپ کو, آپ اپنے ضرورت پوری کرتے ہیں یا اس کو مارکیٹ میں سیل بھی کرتے ہیں؟ جی سر, ضرورت کے لیے تو 5-10 کلو مور دین انف ہے ایک گھر کے لیے شہد, جتنا ہم کھاتے ہیں. ویسے ہماری قوم بہت کم شہد کھاتی ہے, اگر ہم اپنی شہد کھانے کی پیداوار کو بڑھا دیں تو بہت ساری بیماریوں سے بچت ہو سکتی ہے ہماری. اس میں سر 2 طرح کی فارمنگ ہو رہی ہے. ایک تو روایتی ڈبوں میں جو موسٹلی لوگ کر رہے ہیں, جسے ایک سنگل سٹوری ہوتا ہے, اسی کے اندر فریم بھی ہوتا ہے جس میں ملکہ مکھی نے انڈے بھی دینے ہوتے ہیں اور اسی میں شہد کلیکٹ کرنا ہوتا ہے. اس سے اگر ہم دیکھیں تو ایک دفعہ سے ہم 5 سے 7 کلو شہد ایک ڈبے سے نکال لیتے ہیں. لیکن اس میں ایک مسئلہ آتا ہے سر کہ ملکہ مکھی نے اسی چھتے کے اوپر بچے بھی دیے ہوئے ہوتے ہیں اور اسی کے اوپر والے حصے پہ وہ شہد کلیکٹ کرتی ہے. تو جب ہم اسے اٹھا کے ہنی ایکسٹریکٹر کے اندر مشین کے اندر ڈال کے ہنی ایکسٹریکٹ کرتے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ ان کی جو پاپولیشن ہے لارویز وہ بھی نکل آتے ہیں اس میں بچے نا. ایک تو ان کی پاپولیشن ضائع ہوتی ہے, دوسرا جو ہے شہد کی کوالٹی خراب ہوتی ہے اس سے نا. اچھا, اس کی کوالٹی خراب ہوتی ہے. ہاں جی, اور انڈے بچے بھی خراب ہوتے ہیں. بچے بھی, ان کی جو پاپولیشن جنہوں نے آگے ہمارے لیے کام کرنا تھا, مکھیوں نے شہد بنانا تھا, وہ بھی خراب تو ہوتی ہے. آپ کون سی ٹیکنالوجی کس طرح آپ پال رہے ہیں مکھیاں؟ ہم سر یہ تو آپ بتا رہے ہیں کہ سنگل جو آپ کہہ رہے ہیں, جی سر, تو آپ نے کیا طریقہ کار اپنایا؟ ہم نے طریقہ کار یہ اپنایا کہ ہم نے ان کو پاپولیشن کے لیے ملکہ مکھی کو ایک سٹوری دے دی جو پہلی ہے, اور ہم نے ڈبل اور ٹرپل سٹوری انٹروڈیوس کرائی. اچھا, ٹرپل سٹوری ہے. ہاں جی یہ سر, سنگل سٹوری تھا. یہ سنگل سٹوری ہے جس میں ایک ہی جگہ ان کے پاس بچے دینے کے لیے بھی شہد کلیکٹ تو کرنے یہ کے جو آپ بتا رہے ہیں, آپ تو پڑھے لکھے ہیں, آپ شاید کر سکیں, عام کسان کر سکتے ہیں, آسانی ہے مشکل ہے اس کے لیے؟ مقصد ہے آپ تو پڑھے لکھے ہیں, ٹیکنالوجی کو بھی جانتے ہیں, عام کسان جو اس چیز کو نہیں سمجھتا تو وہ کیسے؟ ڈاکٹر صاحب آپ کیونکہ یہ ہے کہ بھی ہم نے نواز شریف یونیورسٹی ملتان نے یہ ایک پروگرام شروع کیا ہے کہ فارمر کو ٹریننگ ہم دے رہے ہیں. اچھا, آپ ٹریننگ دے رہے ہیں؟ ہاں جی, ہم فارمر کو ٹریننگ دے رہے ہیں. ہم ان کو باکس بھی, کیونکہ یہ ڈیزائن ہماری یونیورسٹی کا کیا ہوا ہے, یو ایس اے کے کچھ سائنٹسٹ تھے, ان کے ساتھ مل کے NARC کے سائنٹسٹ, بہت سارا ہم نے ڈسکشن کر کے ایک ڈیزائن بنایا ہے جو اس ایریے کے لیے سوٹیبل ہے. اچھا, کیونکہ یہاں گرم علاقہ ہے, گرمی جب ہوتی ہے تو ویکس پگھل جاتی ہے, تو اس چیز کے لیے ہم نے اس کو وینٹیلیٹڈ جو ہے نا ایک خاص باکس بنایا ہے. ویسے عام روٹین میں گرمی میں تو مکھی نہیں رہ سکتی. مکھی نہیں رہ سکتی, ٹمپریچر 45 سے اوپر 40 سے اوپر چلا جائے تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو اس پروگرام کے تحت ہم نے وہ ڈیزائن کیا, اور ہم اس سال ہم نے سندھ اور پنجاب کے فارمر کو آلریڈی ٹریننگ دی ہے, اور ان کو ہم شہد کی مکھیوں کے باکس اسپیشلائزڈ جو ہم نے بنائے ہیں ٹرپل سٹوری. نہیں, یہ جو آپ نے سندھ اور پنجاب کے کسانوں کی بات کر رہے ہیں, یہ کس قسم کے فارمر ہیں؟ مقصد ہے یہ صرف جس طرح یہ عابد صاحب بتا رہے ہیں کہ مینگو کر سکتے ہیں, یا عام فصلوں میں بھی؟ عام فصلوں میں بھی کریں گے, کیونکہ سٹارٹ ابھی, کیونکہ یہ باہر مینگو کے سیزن سے سٹارٹ ہوتا ہے, تو لوگ کمرشل فارمنگ جو کر رہے ہیں وہ کراپ پروڈکشن کے پوائنٹ آف ویو سے بھی, اور پھر ہانی پروڈکشن کے پوائنٹ آف ویو سے, دونوں سے ان کے لیے بینیفٹ ہیں. یہ آم میں جائیں گے, آم کے بعد جیسے ان کی پولینیشن ہو جائے گی اس کو شفٹ کر دیا جائے گا, کنو میں چلے جائیں گے, کنو کے بعد جو ہے نا آگے بیری آ جائے گی, یا کوئی فصلیں آ جاتی ہیں. آپ کہتے ہیں کہ راؤنڈ ایئر آئیے آپ کا راؤنڈ دا ایئر چلتا رہے گا. ان باکسز کو جہاں پہ پھول موجود ہوں گے ان کو شفٹ کیا جائے گا, تو اس انداز سے ان کو شہد بھی ملتا رہے گا, فارمر کو ٹریننگ بھی ملتی رہے گی. یونیورسٹی ان کو سپورٹ کر رہی ہے, تمام فارمرز کو جو لوگ یہ باکس بنوا رہے ہیں, اور ان کو سپورٹ کر کے اسٹوڈنٹس ہمارے ہیں جو ایک ہم نے ایک اسٹوڈنٹس کی ایک کنسلٹنسی بنائی ہوئی ہے, وہ اسٹوڈنٹ فارمر کو جا کے ٹرین کرتا ہے. وہاں پہ ان کو جو پرابلمز آتے ہیں وہ ان کا حل کرتے ہیں. اگر ان کو وہ حل نہیں ہو رہا ہے تو وہ پھر یونیورسٹی رابطہ. ڈاکٹر صاحب, یہ جس طرح عام چھوٹا کسان ہے, اس کے پاس کنو کا باغ نہیں ہے, وہ کیسے شفٹ کرے گا؟ ایک بندے کی کاشتکاری ہے شوج آباد یا مظفر گڑھ, تو وہ کیسے شفٹ کرے گا؟ اسی لیے تو میں کہہ رہا ہوں نا, وہ جو اسٹوڈنٹ کنسلٹنسی دے رہے ہیں یہ ان کا کام ہے. اچھا, یہ وہ خود کریں گے؟ وہ خود کریں گے, کیونکہ فارمر ہر بندہ ایک باکس کو اٹھا کے کہاں لے کے پھرے گا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. تو وہ پھر گروپ بنا لیتے ہیں, جہاں پہ یہ گروپ ہے 5 فارمر ہیں, 8 فارمر ہیں,
उनके बॉक्सेस हम एक जगह पे ले जाएंगे जहाँ पे फ्लोरा होगा। वो आपको पता होगा, हाँ जी, आप वो सर्च हमें पता करेंगे है, कि इस हम वक्त सर्च कहाँ करेंगे बेहतरीन और कहाँ मौजूद पे टाइम बेचते है। हैं। हाँ जी, तो इसलिए हम इस और फिर जब वापस हाँ सीज़न वही आमों का आएगा जो जहाँ पे वापस आ हाँ, जाएगा। उनकी जब ज़रूरत है फूलों पे तो वो वापस आ जाएगा। तो ये एक बड़ा अच्छा इसमें स्टूडेंट की लर्निंग भी हो रही है, फार्मर को शहद का और पोलिनेशन का दोनों का बेनिफिट भी मिल रहा है और एजुकेशन भी हो रही है और ज़र मुबादला भी हम कमाएंगे शहबाज साहब एक्सपोर्ट आप करके। बताएं, जिस तरह इन्होंने बड़ी अच्छी बात की कि ये तो बड़ा अच्छा इन्होंने एक डिज़ाइन बना के दे दिया है और छोटा किसान भी इससे मुस्तफ़ीद हो सकता है, तो ये तो बड़ा आसान है और आम किसान भी इनके साथ रब्ता करके बेहतर आमदनी ले सकता है, अपनी जो पैदावार इन्होंने कहा वो भी बढ़ा सकता है। तो इसमें और क्या खूबी है जो किसान को अट्रैक्ट करे और किसान इस तरफ मैं आए? इस الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक उसको मुझसे मोहब्बत अपने माँ बाप, अपनी औलाद और तमाम लोगों से ज़्यादा ना हो। कि जैसे अब वक्त बदलता जा रहा है, लोगों में अवेयरनेस आती जा रही है और लोग अपनी हेल्थ के मतलब बड़े कॉन्शियस होते जा रहे हैं, तो हमारी मार्केट के अंदर बड़ा पोटेंशियल है कि हम इस शहद के बिज़नेस में आके तो लोगों की आगाही जैसे बन गई तो हम शुगर से इसको रिप्लेस करेंगे हनी के साथ। तो इसमें जो है वो हनी स्वीटनेस के साथ साथ बहुत अच्छा सोर्स है विटामिन बी कॉम्प्लेक्सेस का, उसके बाद विटामिन सी इसके अंदर मौजूद होता है, इस तरह से बहुत सारे मिनरल हैं, आयरन इसके अंदर मौजूद है, फास्फोरस इसके अंदर मौजूद है, जिंक इसके अंदर मौजूद है। आप समझते हैं कि ये मुकम्मल ग़िज़ा है, एक मुकम्मल ग़िज़ा है। अच्छा। आप जो है वो एक शहद सिर्फ मिठास नहीं देता बल्कि आपके जिस्म को और बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो देता है। इसके अलावा एक और चीज़ जो मैं इनके ऐड करना चाहूँगा, सिर्फ शहद नहीं है,
आप पोलन उसका इकट्ठा करते हैं। जी, पोलन सुपर फूड है। उसके क्या किस काम? हाँ, वो पोलन जो है ना, वो मल्टीविटामिन की आप गोलियां खाते हैं ना, आप वो पोलन 1 चम्मच डेली खा लिया करें तो आपको किसी मल्टीविटामिन की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें लोगों को अवेयर, यहाँ लोगों को नहीं पता ना, वही है ना कि वो भी तो बड़ी अहम बात आप बता रहे हैं। अभी ये भी जो है ना उस शहद की मक्खियों से हासिल किया जाता है। इसी तरह रॉयल जेली है, वो बड़ा कीमती होता है, वो 70-80 हज़ार रुपए का 1 किलो बिकता है, ठीक है ना, इतना कॉस्टली होता है, वो भी हम ले सकते हैं वहाँ से। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बाय प्रोडक्ट पे आप बात बाय करते हैं, लेकिन ग़िज़ाई अहमियत जो बता रहे थे डॉक्टर शहबाज साहब, आप ज़रा बताएं। उसमें मैं जैसे बता रहा था आपको कि ये तो शहद की मक्खियों के अंदर से ना मुख्तलिफ जैसे चीज़ें हम ले सकते हैं। तो विटामिन का ये बड़ा अच्छा सोर्स है। उसके बाद जो मिनरल्स हमारे जिस्म को चाहिए होते हैं, ये उनका बड़ा अच्छा सोर्स है। और आजकल की जो जंक फूड का एक जो सिस्टम है, हम फास्ट फूड के ऊपर हैं, तो हमारी बुनियादी जो ज़रूरत विटामिन्स और मिनरल्स की है जो पूरी नहीं हो पाती। तो उसके लिए जो है कि हम मिठास के साथ साथ इन चीज़ों को भी पूरा कर सकते हैं। और जैसा कि डॉक्टर साहब ने भी थोड़ा सा बताया था कि ये कुदरती तौर पर ये एंटीसेप्टिक, या आप ये कह सकते हैं कि एंटी माइक्रोबियल है। अच्छा, कि इसके अंदर अल्लाह की ज़ात ने एक ऐसा मक्खी के अंदर निज़ाम रखा हुआ है कि वो उसके अंदर ऐसी चीज़ें प्रोड्यूस कर दी है कि वो शहद तो ख़राब नहीं होता। वही जो प्रॉपर्टी जो शहद को ख़राब नहीं होने देती, वो किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म को वहाँ पे ग्रो भी नहीं करने देती। मॉइस्चर लेवल इसका इतना ज़्यादा कम हो जाता है तो कोई भी माइक्रोब उसमें ग्रो नहीं कर पाता। इसी तरह से जब हम उसको खाते हैं तो जो मुख्तलिफ रिसर्चेज ये शो करती हैं कि कफ़िंग के लिए हम मुख्तलिफ साल्ट इस्तेमाल करते हैं, खांसी के शरबत इस्तेमाल करते हैं, उसका ये बड़ा अच्छा अल्टरनेट है कि आप इसको गर्म पानी के अंदर शहद को मिला के आप पिएँ, तो इसके से गले की जो कम्फर्टनेस है, एंटी माइक्रोबियल जो इफ़ेक्ट है, वो मुख्तलिफ जो कफ़िंग सीरम है उससे ज़्यादा है। अच्छा, उससे ज़्यादा है। लेकिन सिर्फ और सिर्फ जो हमारी सोसाइटी के अंदर ये प्रॉब्लम ये है कि हमारे पास लोगों को एक तो अवेयरनेस नहीं है, और फिर मार्केट के अंदर जो लोग मैल प्रैक्टिसेस करते हैं उसकी वजह से हनी को कंज्यूम करने का जो रुझान है हमारे लोगों में वो थोड़ा कम ये है। आपने बड़ी अच्छी बात की, आपके पास मैं आता हूँ। आबिद साहब, आप बताएं, एक किसान, नया किसान है जो आपकी बात सुन के इस तरफ आना चाहता है, वो अपने घर में छोटे लेवल पर कैसे शुरू कर सकता है, और कौन सा मौसम है जिस मौसम से वो स्टार्ट ले, और ये मक्खियाँ कहाँ से दस्तयाब होंगी, कहाँ से वो ले, और तरीक़ाकार क्या है, ये ज़रा बताएं, ताकि हमारे किसान जो बैठे हुए हैं आज प्रोग्राम सुन रहे हैं, यकीनन ये एक बड़ी अहम चीज़ है और हमें हर किसान को थोड़ा बहुत अपना हिस्सा डालना चाहिए। जी बिल्कुल सर, अभी तक अगर मैं इसके पोटेंशियल की बात करूं तो जो हमारी फसलात ही हैं सिर्फ, उनसे हम 10 लाख डब्बे शहद कलेक्ट कर सकते हैं। 10 लाख डब्बे 10 लाख डब्बे 10 लाख मतलब डब्बे कितना ये हो गया इसकी टोटल पैदावार आप समझते हैं? सर, अगर रवायती डब्बों में देखें तो उसमें 15 से 20 किलो पर ईयर लेते हैं, तो उसे मल्टीप्लाई कर लें। लेकिन हम अभी तक इससे सिर्फ 3 लाख डब्बे शहद के कलेक्ट कर रहे हैं, मतलब 7 लाख बहुत डब्बों कम है। की अभी भी गुंजाइश है जो फसलात के ऊपर है। ठीक है। लेकिन ये जो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब का प्रोग्राम है बिलियन ट्री का, जब इतने सारे बिलियन ट्री होंगे, उनके ऊपर फूल होंगे, तो इसकी तो कैपेसिटी और ज़्यादा बढ़ जाएगी ना, कि हम 10 लाख के बजाय 20-30 लाख तक जा सकते हैं। ये बढ़ाई जा सकती है। लेकिन आम छोटे किसान बताएं, क्योंकि आप किसान हैं और आप खुद कर चुके हैं, प्रैक्टिकली इसका फ़ायदा भी उठा रहे हैं, क्या करे किसान, कब से शुरू करे और क्या तरीक़ाकार है इसका? किसान को सर मिनिमम 10 एक डब्बों से स्टार्ट करना चाहिए कन्वेंशनल से पहले ना। उसमें वो एक आधे साल में वो सीख जाएगा कि मक्खी को हैंडल कैसे करना है सारा। उसके बाद वो डबल और ट्रिपल स्टोरी पे शिफ्ट हो। डबल और ट्रिपल स्टोरी पे शिफ्ट होने के लिए उसकी ज़्यादा कास्ट नहीं आएगी। और आपने सवाल किया कि इसको स्टार्ट कब किया जाए, तो इसके लिए बेस्ट सीज़न है सर कि आप इसे फरवरी मार्च के अंदर आपको बीज भी, आजकल का मौसम बेहतर है जी सर, क्योंकि बहार आ जाती है, फूल आना शुरू हो जाते हैं। दिसंबर और नवंबर के महीने में फूल बहुत कम होते हैं, जिसमें ये प्रॉब्लम होता है। जनवरी फरवरी में इसकी पॉपुलेशन दोबारा इंक्रीज़ होने लग जाती है सरसों के फूलों की वजह से। तो मार्च में ये इजीली मक्खियाँ अवेलेबल होती हैं, मार्च से इसे स्टार्ट किया जा सकता है। बहार का शायद 2-3 हार्वेस्ट उसकी ली जा सकती हैं। उसके बाद आगे मुख्तलिफ़ किस्म की टाली कीकर इसके फूल आने शुरू हो जाते हैं। और सबसे जो अहम है, जो शहद की क्वालिटी भी ज़्यादा है और वो जो एक्सपोर्ट होता है, वो बेरी का शहद है। उसका सीज़न आता है अगस्त, सितंबर, अक्टूबर। जितने भी बी कीपर हैं वो पिछला जितना भी शहद है उसको अपना थ्रू आउट द ईयर जो ख़र्चा होता है उनका फार्म चलाने का, उसको लिए इस्तेमाल करते हैं। और जो बेरी का शहद है वो उनके प्योर मुनाफे में आता है। तो एक बंदे के पास अगर 100 डब्बे हों
تو اس کو سالانہ منافع کنونشنل کی ابھی میں بات کر رہا ہوں، یہ ڈبل اور ٹرپل سٹوری والی، سالانہ منافع 10 سے 15 لاکھ روپے ان سے آ سکتا ہے، وہ جو ہنی ہے بیری کا۔ ڈاکٹر صاحب یہ میں آپ کی طرف ہوں گا، بڑے یہ بتا رہے ہیں کہ 10 سے 15 لاکھ روپے پروفٹ تو ہماری جو میجر کراپ ہے ان میں نہیں آتا، اگر یہ ایک آپ کی ایڈیشنل ہی ہے، آپ کی فصل بھی ڈسٹرب نہیں ہو رہی تو اس سے تو بڑا فائدہ ہے۔ اور آپ بتائیں کہ اس کے بائی پروڈکٹ کون سے بنتے ہیں اور کس طرح ہم زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ نہیں بہت اچھی بات کی۔ ایک تو ہمیں جو فائدہ ہوگا ہانی کا وہ تو علیحدہ ہے، ہماری پروڈکشن آئے گی کسی بھی کراپ کی۔ اب ہم فرض کرو اسپیشلائزڈ کراپ سے، جیسے فاڈر ہے، فاڈر میں لوسن ہے، لوسن کا بیج ہم نہیں بناتے، بنتا ہی نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہماری پولینیشن نہیں ہوتی، بیج نہیں بنتا۔ اب ہم یہاں پہ زرعی یونیورسٹی ملتان میں لوسن کا بیج پروڈیوس کر رہے ہیں ان مکھیوں کی وجہ سے، پولینیشن کی وجہ سے؟ پولینیشن کی وجہ سے۔ اچھا، ہم بجائے کہ ہم امپورٹ کریں وہ بیج، ہم اپنے ملک کا بیج یہاں پہ بنا کے تو ہم لے بڑی اہم سکتے ہیں۔ بات بہت ہے، اس بڑی پر اتنا انڈسٹری پیسہ ہے، لگا کے ہم باہر ہاں سے جی، منگواتے ہیں۔ ہاں جی۔ اچھا، یہ اس طرح کے بیج بہت سارے ہیں جس میں ہم کوالٹی جو ہے نا سیڈ پروڈیوس کر سکتے ہیں۔ دوسرا ہم اس اور کی، یہ بھی شاید کی بدولت؟ یہ شہد کی بدولت، شہد ہمیں مل رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ ایکسٹرا بائی پروڈکٹس کی آپ نے بات کی تو ہم اس میں چل یہ رہے تو ہیں، بہت فائدہ ہے کہ ہاں پیسہ جی، بھی کما رہے ہیں اور پیسہ آپ بھی کما رہے ہیں، ہاں جی۔ ٹھیک ہے۔ پھر ابھی جو فروٹ کراپس ہیں اس میں دیکھیں بہت اچھا اس کا رسپانس آتا ہے۔ ایپل کو لے لیں، مینگو کو لے لیں، سٹرس کو لے لیں، لیمن کو، جس کراپ کو لے لیں، کوالٹی آف فروٹ آپ نے اگر لینی ہے اور نمبر آف فروٹس آپ نے زیادہ لینے ہیں تو آپ کو پولینیشن کرانی پڑتی ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ باہر کے ملکوں میں لوگ پے کرتے ہیں مکھیوں والوں کو کہ آپ آ کے ہمارے عام ان کو فرض کرو باداموں کے باغ ہیں، پولینیشن کریں، ویسے وہ کمرشل کام کرتے کمرشل ہیں کام لوگ ہیں۔ کرتے ہیں، اچھا، ہاں ٹھیک ہے نا، اس سے ان کی پروڈکشن بڑھ جاتی ہے، وہ کچھ پیسے دے دیتے ہیں پولینیشن والوں کو، اپنے ڈبے لے جاتے ہیں، تو اس سے ان کی پیداوار بڑھ جاتی ہے۔ مکھیوں کے ڈبے سے جو چیزیں اور حاصل ہو سکتی ہیں وہ بہت ساری چیزیں ہیں، جس میں سب سے زیادہ ہنی ہو گیا، ایک تو ہے ویکس جس سے یہ موم بتیاں وغیرہ بھی بنتی ہیں اور کاسمیٹکس میں ہمارا یوز ہوتا ہے، کام یہ ہوتا ہے، ٹھیک کام ہے۔ آتا ہے۔ کاسمیٹکس بہت مہنگا ہے؟ ہاں جی، بہت مہنگا ہے، اور اس میں آپ اس کو ویکس کو یوز کر سکتے ہیں، نیچرل ویکس جو ہے اس کی بڑی ڈیمانڈ ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ پولن کی میں نے آپ سے بات کی، پھر پروپولس ہوتا ہے ایک، وہ جو فرنیچر کی پالش وغیرہ کرنے کے لیے کام آتا ہے، جو شائننگ وغیرہ ہوتی ہے، شائننگ وغیرہ کے لیے کام آتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے رائل جیلی جو بہت کاسٹلی ہوتا ہے وہ، تو یہ 3-4 چیزیں ہیں جو ایکسٹرا ہیں، جو ہنی تو آپ نے جتنا بیچ لیا، یہ اس کے جو چیزیں جو را میٹیریل ہے اس سے آپ کما رہے ہیں، کوئی چیز اس کی یعنی کہ یہ نہیں ہے کہ یہ ہمارے لیے بیکار نہیں ہے، ہیں۔ اچھا، اس کی کاسٹ بھی نہیں آ رہی آپ کو؟ کاسٹ بھی کچھ بھی نہیں آ رہی اس کی، اور اسی کاسٹ میں اب ایک باکس جو ہے آپ کا وہ تو آپ شاید لے رہے ہیں، یہ تو فری آف کاسٹ ہو گیا، فری آف کاسٹ سارا آ رہا ہے، اور اس سے یہ کہ آپ دیکھ لیں نا پروفٹ کتنا زیادہ جو ہے نا آپ کو مل رہا ہے، صرف ایک چیز سے نہیں، ملٹیپل چیزوں سے۔ صرف ایک چیز کا خیال رکھنا ہے کہ زہر کا سپرے وہ دور رکھیں، وہ دور تاکہ مکھیاں مر رہی ہیں۔ تاکہ مکھیاں مر۔ ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آؤں گا، آپ نے پہلے بات کی کہ موٹاپے پہ اس کا بڑا اثر ہے۔ موٹاپے میں جو شاید مختلف باتیں کرتے ہیں لوگ، کچھ کہتے ہیں صبح منہ نہار آپ گرم پانی میں پئیں، بہترین طریقہ کیا ہے شہد کے استعمال کا جس سے موٹاپا بھی کم ہو، صحت بہتر ہو، صحت کے لیے مفید کس حوالے سے ہے، کیسے کھایا جائے، کیسے استعمال کیا جائے؟ افتخار صاحب میں تو اس میں یہ بات کروں گا کہ آپ نے اپنی روزمرہ زندگی کے اندر سے چینی کو ختم کرنا ہے۔ اچھا، اس کے بعد شہد کو آپ کسی بھی وقت جو ہے وہ آپ یوز کریں، وہ چائے میں بھی ہو سکتا ہے، وہ چائے میں ہو سکتا ہے، وہ بریڈ کے اوپر سپریڈ کے طور پہ ہو سکتا ہے، وہ آپ کی اگر آپ نے بیکنگ پروڈکٹس کو کرنا ہے استعمال، اس میں بھی آپ چینی کی جگہ پہ آپ اس کو استعمال کر سکیں، یعنی کہ آپ کے جہاں جہاں پہ چینی کا استعمال ہو رہا ہے اس کو آپ نے ریپلیس یہ موٹاپے شہد کے ختم ساتھ۔ کے جو کنسپٹ ہے صبح والا، یہ کیا ہے؟ اور میں آپ کو اس میں تھوڑا سا بتاتا ہوں۔ اس میں نا جیسے کہ انسانی تاریخ کا اگر ہم مطالعہ کریں نا تو جتنی بھی سویلائزیشن گزری ہیں، ہر سویلائزیشن کے اندر ہنی کو ایک پرومیننٹ پوزیشن ملی ہے۔ جیسے گریکس تھے، وہ یہ کہتے تھے کہ یہ گاڈز فوڈ ہے،
اسی طرح سے جیوش کے نزدیک بھی یہ جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ فوڈ ہے، چائنا میں چائنیز سویلائزیشن نبی میں پاک نے فرمایا ہے کہ اور اس کے بعد بہترین نبی اکرم غذا صلی اللہ ہے علیہ وسلم کی حدیث شریف کے اندر اس کا حوالہ ہمیں ملتا ہے، اور اس کے بعد کوئی چیز آگے نہیں رہتی۔ بالکل ایسے تو اس میں ایک چیز جو میں موٹاپے کی طرف ریلیٹ کروں گا، اس میں کچھ کمپاؤنڈز ہوتے ہیں جنہیں ہم اپنی زبان میں اینٹی آکسیڈنٹس کا نام دیتے ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، آج کل آپ دیکھ رہے ہوں گے مختلف پروڈکٹس کے اندر ان کا ٹرینڈ شروع ہو چکا ہے، اور ہنی کے اندر قدرتی طور پر یہ چیزیں موجود ہیں، اچھا اور ان اینٹی آکسیڈنٹس کا اتنا سارا فائدہ ہے کہ یہ ہمارے جسم کے اندر جو ایک ہم استعمال کرتے ہیں بیڈ کولیسٹرول کا ورڈ، اس کو یہ کم کرتے ہیں، اور جو گڈ کولیسٹرول ہے اس کو یہ پروموٹ کرتے ہیں۔ جب وہ پروموٹ ہوتا ہے تو ہمارے جسم کے کولیسٹرول ایک بہت اندر بڑا مسئلہ ہے۔ بہت بڑا مسئلہ ہے، تو ہمارے جسم کے اندر جو فیٹ کی جمع ہونے کا عمل ہے نا وہ رک جاتا ہے۔ اب جو صبح کی جیسے آپ نے بات کی کہ جی گرم پانی جو ہے نا وہ صبح ہمیں پینا چاہیے، اس کے پیچھے کچھ لوگوں کا جو خیال ہے کہ جب انسان 7-8 گھنٹے کی نیند میں میٹابولیکلی جو ہے وہ اپنی سٹیٹ میں نہیں رہتا، وہ پانی سے یا دوسری چیزوں سے تھوڑا سا فار اوے ہوتا ہے، تو اس وقت کچھ ایسے میٹابولائٹس باڈی کے اندر پروڈیوس ہو جاتے ہیں جن کو فلش آف کرنے کے لیے جو ہے نا وہ آپ کو نہار منہ جو ہے وہ پانی پینا چاہیے۔ اسی طرح سے جو لیمن کا استعمال کیا جاتا ہے، ہنی کا استعمال کیا جاتا ہے، اس میں سے صرف اور صرف جو کمپاؤنڈز ہمیں اینٹی آکسیڈنٹس لے رہے ہوتے ہیں، اور وہ اینٹی آکسیڈنٹس ہمارے جسم کے اندر جو فیٹ اور دوسری چیزیں جو ہیں ان کو جا کے کوئنچ کرتے ہیں، ختم کرتے ہیں۔ اس لیے یہ جو ہنی ہے وہ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی ہماری صحت پہ بڑے دورست نتائج دیتا ہے۔ اچھا آپ نے بات کی کولیسٹرول کی، یہ آپ نے بڑا اچھا بتایا کہ موٹاپے میں آپ منہ نہار استعمال کرتے ہیں۔ کولیسٹرول کے خاتمے کے لیے کیا عام روٹین میں استعمال کیا جائے یا کوئی اسپیشل کوئی ایسی ہے طریقہ کار استعمال اس کیا میں جائے؟ کولیسٹرول کی اگر ہم بات سمجھ لینا تو 2 طریقے سے ہے۔ ایک ہمارا جسم ہمارے باڈی میں خود ہی بنا رہا ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات نے نظام رکھا۔ دوسرا وہ ہے جو ہم باہر سے لے رہے ہیں۔ تو اس میں جتنا ہے کہ سب سے اس کو کنٹرول کرنے کا طریقہ کہ ہم جو باہر سے کولیسٹرول لے رہے ہیں اس کو بند کریں۔ اب وہ باہر سے کولیسٹرول ہمیں کہاں سے آتا ہے؟ جتنی بھی فیٹ والی چیزیں ہیں جو ہمیں جانوروں کے سورس سے حاصل ہو رہی ہیں۔ ٹھیک ہے، کوئی بھی پلانٹ جو ہے جہاں سے ہم یہ آئل حاصل کرتے ہیں، کسی بھی پلانٹ کے آئل کے اندر کولیسٹرول نہیں ہوتا۔ یہ ہم جو جانوروں کی چربی کھاتے ہیں گوشت کی صورت میں یا کسی اور صورت کے اندر، وہاں سے ہمیں آتا ہے۔ سب سے پہلا تو چیک یہ ہے کہ ہمیں اس کو اپنی ڈائٹ کے اندر کم کرنا ہے۔ دوسرا اس کو کنٹرول کرنے کا جو طریقہ ہے وہ ہے ہماری روزمرہ کی زندگی کے ہمارے مشاغل کیا ہیں۔ ہم نے اپنی زندگی کے اندر 2 گھنٹے کی ایکسرسائز کو شامل کرنا ہے۔ جب اس ورزش کو ہم لے کے آئیں گے تو ہماری کیلریز برن ہوں گی، اور وہ برن کہاں سے آئیں گی؟ وہ اسی فیٹ سے، اسی کولیسٹرول سے برننگ ہوگی۔ تو پھر یہ کولیسٹرول جو ہے وہ ہمارے لیے مسئلہ نہیں رہے گا۔ لیکن اگر ہم اسی طرح سے سیڈنٹری لائف کے اندر رہیں گے، ہم کھائیں گے زیادہ، باڈی کی ضرورت سے زیادہ، لیکن اس کو استعمال نہیں کریں گے جسم کے اندر، تو وہ پھر الٹیمیٹلی ہمارے لیے نقصان ہوگا۔ عابد صاحب آپ سے میں سوال کروں گا کہ اگر ہمارے کسان آپ پروگرام آپ سن رہے ہیں، اگر وہ کرنا چاہتے ہیں تو یہ جو سنگل سٹوری والی آپ بتا رہے تھے اس کا کیا خرچہ ہے، اور اب آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ ٹرپل سٹوری بنا رہے ہیں، اس کا کیا خرچہ ہے، اور اس کا ٹوٹل کاسٹ کتنی آتی ہے، ذرا بتائیں ناظرین کو۔ جی سر، سنگل سٹوری کا جو خرچہ ہے وہ ایسا ہے کہ ہر سیزن میں مختلف ہوتا ہے۔ اچھا، اس کا جو باکس ہے وہ 2000 سے 2500 میں تیار ہو جائے گا، اس کے اندر سارا میٹیریل نا سنگل مکھی بھی سٹوری بیچ کا، میں؟ مکھی کے علاوہ۔ اچھا، مکھی کا ریٹ جو ہر سیزن کا ہے وہ ڈیفرنٹ ہے۔ اگر آج کل کے سیزن میں لیں گے آپ کو 8 سے 10 ہزار کے 8 سے 10 فریم ملیں گے جو ایک باکس کے لیے ہوں گے۔ اچھا، لیکن جیسے ان کی پاپولیشن اب مارچ اپریل تک بہت زیادہ ہو جائے گی، یہ 6000 5000 میں بھی کاسٹ اس کی آ جائے گی۔ آ جائے گی، اچھا۔ اور کچھ لوگ کیا کرتے ہیں کہ بیری کے سیزن کو کیپچر کرنے کے لیے اس سیزن سے پہلے لے لیتے ہیں لوگ جو انویسٹر ہوتے ہیں، 100 ڈبے 500 ڈبے جتنے بھی، اور ان کو بیری کا شہد حاصل کرنے کے بعد سیل آؤٹ کر دیتے ہیں۔ اس وقت وہ چونکہ انہوں نے مین پرپز حاصل کر لیا کہ بیری کا شہد حاصل کرنا تھا، اور اس کے بعد اکتوبر میں اس کو سیل آؤٹ کرتے ہیں، تو وہ اس ٹائم کافی سستے 3500 اچھا، یہ کا بھی سیل آؤٹ کی ڈبہ بات مل کریں، بڑا اہم ایک سوال ہے میرا۔ عام جو کسان ہے ہمارا، جس بھی کراپ کا ہو، اس کو سب سے بڑا مسئلہ مارکیٹنگ کا ہوتا ہے۔ بالکل سر۔ قیمت کم ملتی ہے، مارکیٹ میں جاؤ تو مہنگی ملتی ہے، شاید بھی مارکیٹ میں بڑا مہنگا ملتا ہے۔ آپ سے کتنی قیمت آپ وصول کرتے ہیں؟ مناسب قیمت ہے، آپ مطمئن ہیں؟ کس ریٹ پر آپ سیل کرتے ہیں؟ جی سر، ہماری پروڈکٹ اگر کمرشل لیول پہ ہم سیل کرنا چاہیں، یا اس کی جو مین مارکیٹ ہے وہ پشاور کے اندر ہے، کیونکہ مینلی ابھی تک ادھر ہی لوگ افغانی اور وہ پٹھان لوگ کر رہے ہیں سارے۔
ہمارے ہاں اس کے فارمنگ بہت کم ہے، لیکن اب رجحان بہت بڑھتا جا رہا ہے اس کا نا. تو اس کی جو وہاں پہ بیری کے شہد کا تھوک کا ریٹ ہے، ایوریج جو ریٹ ہے وہ 80,000 روپے پر من ہے. 80,000 روپے پر من، 2,000 روپے کلو ہو گیا. 2,000 روپے کلو ٹھیک یہ ہے. بیری کے شہد کا. باقی جتنے بھی شہد ہیں وہ 25,000 30,000 20,000 روپے من کی رینج میں نا اچھا سارے. بیری یہ کا بڑا فرق ہے. ہاں جی سر، وہ 80,000 اتنا روپے کیونکہ من وہ آپ بتا رہے ہیں. ایکسپورٹیبل ہے، ٹوٹلی اچھا ایکسپورٹیبل ہے ٹوٹل سر. وہ پاکستان میں یوز نہیں ہوتا. نہیں، کم پاکستان ہوتا میں ہے. بھی یوز کرتے ہیں لوگ، لیکن کم ہوتا وہ ہوگا. کاسٹ زیادہ ہے عام شہد کی نسبت نا اس کی. تو پاکستان میں لوگ زیادہ تر عام شہد ہی یوز کرتے ہیں جو بہار کا ہوتا ہے، اچھا سٹرس کا ڈاکٹر ہوتا صاحب ایک بڑی اہم بات ہے، شاید 2 نمبر بڑا ملتا ہے. یہ جو آپ کہتے ہیں، ڈاکٹر صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ لوگ کم یوز کرتے ہیں پاکستان میں. اس کم یوز کرنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں خالص تو ملتا نہیں. 2 نمبر ہے. اس کی پہچان کیا ہے؟ اگر میں خریدنا چاہتا ہوں مارکیٹ سے، مجھے کیسے پتہ لگے گا کہ یہ خالص ہے، یہ نکلی ہے، یہ جعلی ہے؟ بہت سارے مارکیٹ میں پھر ہے. جی جی. اور اس کی کیا شناخت ہے؟ آپ بتائیں اس کے حوالے سے اصل میں کیسے پہچان بڑا سکتے ہیں؟ مشکل ہوتا ہے عام بندے کے لیے شناخت کرنا. لیبارٹری میں ٹیسٹ اس کے ہوتے ہیں. ہم اس کو شوگر لیول اس کا ٹیسٹ کرتے ہیں ٹھیک کہ ہے. مٹھاس اس میں کتنا ہے. اگر 16 سے 18 تک کی اس کی مٹھاس کی رینج ہو، برکس لیول یہ ہم اس عام کو آدمی تو کہتے نہیں ہیں. کر سکتا جو عام آپ آدمی کر نہیں رہے کر سکتا اس کو. اچھا. یہی میں کہہ رہا ہوں تو نا. اس کے لیے کوئی فوڈ اتھارٹی کوئی اس طرح کا کوئی کر رہی ہے کوئی؟ فوڈ اتھارٹی میں شہباز صاحب بھی بتائیں گے. شہباز صاحب آپ سے میں یہ سوال کروں گا کیونکہ پنجاب فوڈ اتھارٹی نے اپنے ڈیزائن پیرامیٹرز کیے ہوئے ہیں. کیونکہ جب ہنی کی تعریف ہم کرتے ہیں نا ڈیفینیشن سٹینڈرڈز کے اندر دیکھیں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہنی کے اندر کسی چیز کی کوئی ایڈیشن نہیں ہے، کوئی سویٹنر اس میں ایڈ نہیں ہوگا. تو جیسے ڈاکٹر صاحب وہ بتا صرف رہے ہنی تھے ہوگا بس. وہ صرف ہنی ہوگا ٹھیک ہے. جو کلیکٹ ہوا ہوگا نیکٹر سے، نہیں عام پولن آدمی سے. میں مارکیٹ پھر رہا ہوں، ایک تو ہوتے ہیں سٹور پہ پڑے ہیں، وہ امپورٹڈ بھی ہیں پاکستانی بھی ہیں، لیکن جیسے وہ میں تو افتخار صاحب اس میں بتاتا ہوں، جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا نا کہ اس کو بہت مشکل ہے کہ ہم ایک لیول کے اوپر. کچھ لوگوں کا کانسیپٹ یہ ہے کہ اس کو فریج کے اندر ریفریجریٹ کریں آپ تو یہ جم جائے گا تو وہ اصلی نہیں رہتا. لیکن جو اصلی ہنی ہے وہ بھی کرسٹلائز ہو جاتا ہے اس اچھا کے وہ بھی جم گلوکوز جاتا کے، ہے. وہ بھی جم جاتا ہے. لیکن اس کو ہم آسانی سے، پھر لوگ کہتے ہیں کہ جس کو پانی میں ڈال کے دیکھیں کہ پانی میں اگر یہ بالکل کنسسٹنسی اس کی ٹھیک ہے، کیونکہ یہ آسانی سے مکس نہیں ہوتا. کچھ اس لوگ کے کہتے ہیں اندر اخبار پہ ڈالیں پانی اخبار نکل پہ آئے گا. ٹیشو بلاٹنگ پیپر جسے ہم Yes. کہتے ہیں کہ اس میں ڈالیں کہ اگر وہ اس میں جذب ہو جائے تو وہ ہنی نہیں ہے، اگر وہ اسی طرح سے ڈراپ میں رہے تو وہ پھر پیور ہنی ہے. تو یہ کچھ ہماری جو آپ یہ کہہ لیں کہ جو متس ہیں وہی ہیں. تو آپ باقی سائنسی ہم طریقہ بتائیں. سائنسی طریقہ ہاں. کار اس کے اندر جو ہے نا وہ ایک جیسے ہم کہتے ہیں کہ جیسے اگر ہم سوچتے ہیں کہ ہم اس کو ایکسپورٹ کریں تو اس کے لیے پھر ٹیکنیک استعمال ہوتی ہے جسے ہم نیوکلیر ریزوننس NMR جسے ہم کہتے ہیں. اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ یہ جو شوگر ہے، جیسے سر بتا رہے تھے کہ کاربن کے آئسوٹوپس کے ساتھ دیکھتے ہیں کہ جو پلانٹس ہیں، مثلا کہ اگر کسی بندے نے اس میں چینی کی ملاوٹ کی ہے تو وہ شوگر کین سے آ رہی ہے، گنے سے آ رہی ہے. گنے کا جو کاربن ہے وہ اور ہوگا، C4 پلانٹ ٹیکنیکلی کہتے ہیں. جو باقی جو پلانٹ ہے جہاں سے مکھی نے شاید لینا ہے وہ کاربن اس کا C3 پلانٹس ہے. تو اچھا. اس سے ایک امیجنگ آتی ہے تو پھر ہم اندازہ لگا سکتے ہیں ایکسپورٹ کے لیے جو سرٹیفکیٹ کی ضرورت ہوتی ہے کہ یہ پیور ہنی ہے. تو یہ کہاں سے ہوگا؟ مقصد عام آدمی تو نہیں کرا سکے گا، یہ تو کوئی لیبارٹری ہے ہمارے پاس، فیسیلیٹیز ہیں، اس کے بعد PCSIR مارکیٹ لیبارٹریز میں ہیں. کیسے ہے؟ مارکیٹ میں کیسے کر سکتے ہیں؟ یہ تو آپ کی مارکیٹ میں اسپیشلی یونیورسٹی کی ہے نا لیبارٹری. ہاں جی افتخار صاحب، جیسے میں نے بتایا نا مارکیٹ کے اندر تو ابھی اس کا رجحان نہیں ہے اسٹل. تو لیکن یہ ہے کہ فوڈ اتھارٹی اپنے سٹینڈرڈز کو جو ہے وہ امپلیمنٹ کر رہی ہے. آپ نے پبلک کے لیے اوپن کی ہوئی ہے، پبلک بھی آ کے کرا سکتی ہے. ہماری یونیورسٹی کا سیٹ اپ اس طریقے سے ہے کہ ہماری جو لیبارٹری کی فیسیلیٹیز ہے وہ بہت نامنل ریٹ کے ساتھ تمام پبلک کے لیے کر اوپن رہی ہے. بالکل کر رہی ہے. اچھا. ہماری جو لیڈرشپ ہے پروفیسر ڈاکٹر آصف علی، اس کے ویژن کے مطابق یہ جو پلیس ہے یہ پبلک پلیس ہے اور یہ پبلک منی سے ساری چیزیں ہم ڈیولپ کر رہے ہیں اور یہ فارمرز کے بینیفٹس کے لیے. فارمر کو کسی قسم کا غذائیت چیک کروانی ہے یا اس کے اندر اس میں کوئی اڈلٹریشن چیک کروانی ہے تو اس کے لیے ہماری لیبارٹری جو ہے نا وہ اوپن ہے. ہم ہر ممکن حد تک کوشش کرتے ہیں کہ اس کو جتنا فیسیلیٹیٹ کیا جائے اس لحاظ سے ہم اپنی فیسیلیٹیز کو پرووائڈ کریں. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں، یہ گھروں میں اگر کوئی رکھنا چاہے باکس تو گھروں میں بھی یہ فیزیبل ہے، ہو سکتا ہے؟ مشکل ہے. مشکل ہے. گاؤں میں تو رکھ سکتا ہے، شہروں میں نہیں رکھ سکتے کیونکہ شہروں میں اتنا فلورا نہیں ہوتا. پھر اسپیشلی ان ایریاز میں پودے نہیں ہیں، پودے نہیں ہیں، پھول نہیں گے. ملیں گے. پھر گھروں میں چھتوں کے اوپر یا ٹمپریچر بہت زیادہ ہائی ہو جاتا ہے جب گرمیاں ہوتی ہیں
तो वो फिर मुश्किल हो जाता है अच्छा, उनका रहना। पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा कहाँ आप समझते हैं बेहतरीन मौसम भी हो और ज़्यादा बेहतर, जिस तरह ये कह रहे थे कि बेरी का जो है वो 80,000 रुपये मन, हाँ जी, ये हाँ एक बड़ी अच्छी बात है। चलो जी। इतना बेरी के बाग से बंदा नहीं कमाता जितना शहद से कमा सकता शायद है। से ये साउथ में हमारे पास बेरी के सारे जितने जंगल देख लें आप, ऊपर फोर्ट मडरू तक चले जाएं, नेचुरली जो है ना हमारे पास बेरी, और इधर से मियाँ वाली तक या जो है ना कुंदियाँ और कोहाट तक, ये बन्नू, ये एरिया सारा, यहाँ पे आपको नेचुरल बेरी जो है ना नज़र आती है। डीजी खान इधर राजनपुर इस साइड पे, तो नेचुरली हमें अगस्त सितंबर के बाद ये सूटेबल हो जाता है बेरी का शहद। लोग आते भी हैं यहाँ पे बेरी का शहद लेने के लिए। हर जगह पे बेरी हमारे यहाँ हो जाती है। वैसे गर्मियों के मौसम में फिर नॉर्थ की तरफ लोग जाते हैं मौसम की वजह से। मौसम की वजह से, क्योंकि वहाँ पे फूल भी होते हैं नेचुरल, जो पहाड़ों के ऊपर जो फूल होते हैं वहाँ से लेते हैं। तो हम ये चाह रहे हैं कि वहाँ के लोग जो वहाँ पे तो पहले से कर रहे हैं लोग, हमारे जो लोग एग्रीकल्चर में हैं वो शहद भी लें और अपनी फसलों की पैदावार भी लें। और इस एरिया में हम नया ट्रेंड जो है ना शुरू करने जा रहे अच्छा, हैं। आपने पहले कहा कि कॉस्मेटिक्स में भी काम हाँ आता जी, है, तो cosmetics। लोकली अगर वो घर में कॉस्मेटिक्स बनाना चाहे, किस स्पेशली कौन सी ऐसी चीज़ है जिससे ये बन सकती है? वैक्स से बनती है। अच्छा, वैक्स। हाँ जी, वैक्स से क्या क्या कॉस्मेटिक्स बनता है बनती उसमें? हैं। उसमें मुख्तलिफ जो फेस के ऊपर जो बेस लगाते हैं वो भी बनती हैं। उसके अलावा जो लिपस्टिक के अंदर भी यूज़ होता है उसके। अच्छा, आप ये सब ये बताएंगे रॉ मटेरियल, जिस तरह ये कह रहे हैं कि कॉस्मेटिक्स जो है उसके लिए भी काम आते हैं, ये चीज़ें आपकी बिकती हैं या सिर्फ शायद बेचते हैं? नहीं सर, हर चीज़ ही इसकी बिकती है, वैक्स वगैरह ये सारी ये चीज़ें। कौन ले जाता है आपसे वैक्स? मकसद ये आम सर, किसानों इसकी को, पूरी- मैंने जैसे पहले कहा कि आम किसान के लिए सबसे बड़ा मसला पैदावार नहीं है, मार्केटिंग है। शायद की मार्केटिंग आप कह रहे हैं कि बहुत अच्छी है, लेकिन इसका जो रॉ मटेरियल है, जैसे वैक्स की बात कर रहे हैं, तो ये कैसे बिकता है? सर इसका रॉ मटेरियल भी उसी मार्केट में, अभी तक जो मेन मार्केट है वो पेशावर के अंदर तरनाब की मार्केट है ना, जिसके अंदर ये सारी चीज़ें 100+ दुकानें होंगी इसके शायद अंदर भी ही। साथ और वैक्स भी हर साथ। चीज़ के लिए सारा ना सारा। सर, इसी में मैं ऐड करना चाहूँगा, बीइंग प्रैक्टिकल बी कीपर, के आपने शायद के जमने के हवाले से क्वेश्चन किया तो ये हमारे लोगों में बड़ा एक गलत कंसेप्ट है कि जो शहद जम जाता है वो खालिश नहीं होता। कुछ फूलों का शहद ऐसे है, जैसे ये सरसों के फूल हैं, ये कुछ ही अरसे बाद फ़ौरन ही जम जाएगा ये शायद ना। हमने मतलब खुद हार्वेस्ट करते हैं, हमारे सामने पड़ा होता है, और ये बी कीपर ये सेल भी नहीं करते ना कि इसकी कंप्लेन आएगी। तो इसका शहद भी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बनता है, लेकिन वो उसको एक्सट्रैक्ट करके रख लेते हैं एज ए फीड के तौर पे। जब फूल नहीं होते तो बजाय इसके कि शीरा आर्टिफिशियल डाइट के तौर पे दें, वो वही शहद मक्खियों को आर्टिफिशियल डाइट के अच्छा, तौर वो पे उनको देते देते हैं फीड के तौर पे? फीड के तौर पे दे देते हैं सारे ना, जिससे ये होता है कि ये, और शीरा इसलिए देते हैं, बेरी के अंदर ना इनके बेसिकली दो चीज़ें होती हैं, पोलन और नेक्टर। नेक्टर जो है ये इससे शहद बनाती हैं, पोलन जो है ये इनकी अपनी खुराक होती है। बेरी के फूलों के ऊपर ना नेक्टर होता है, पोलन बहुत कम होता है, ये ना होने के बराबर होता है। तो उस वक्त ये मक्खियों को तैयार करते हैं, ये वाली फीड देते हैं, शीरा या आर्टिफिशियल डाइट, जिससे वो अपनी खुराक लें और नेक्टर से वो क्या करें, शहद बनाएं ना सारा। ठीक है। तो बेरी की 3 कटाइयाँ लेते हैं हम अगस्त, सितंबर और अक्टूबर में ना, महीने महीने के वक्फे से ना। पहली कटाई के अंदर क्योंकि ये मक्खियाँ तैयार कर रहे होते हैं बेरी के शहद के लिए, तो उसको आर्टिफिशियल डाइट शीरे के तौर पे देते हैं। तो वो शीरा कुछ स्टोर भी कर लेती हैं खानों के अंदर ना, एज ए फूड के तौर पे। तो जब ये नेक्टर ला के उसमें रखना शुरू करते हैं, तो पहली कटाई के अंदर वो जो आर्टिफिशियल डाइट दी हुई होती है मसनूई, उसके असरात होते हैं सारे ना। तो वो एक्सपोर्टेबल, ये इतना महंगा नहीं होता, उसको पाकिस्तान में ही यूज़ करते हैं ये बेरी के शहद को। दूसरी और तीसरी कटाई प्योर होती है, वो एक्सपोर्टेबल ज़्यादा होती है सारी ना। तो लोग ये सरसों का शहद उस वक्त रख लेते हैं कि ये आर्टिफिशियल डाइट के बजाय हम इनको इनकी नेचुरल डाइट शहद के तौर पे देंगे, बेरी के मौसम में इसको तैयार करेंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, आपकी तरफ मैं आऊँगा, जिस तरह उन्होंने आर्टिफिशियल फीड की बात की है, उसका ग़िज़ाइयत में कोई फ़र्क पड़ता है? कोई ग़िज़ाइयत मुतासर होती हो आर्टिफिशियल फीड से? शहद की ग़िज़ाइयत मैंने जैसे शुरू में आपको बताया ना कि उसमें डिपेंड करनी है पौधों के ऊपर। नहीं, जैसे आर्टिफिशियल की बात कर रहे हैं, आर्टिफिशियल फीड देने से। आर्टिफिशियल फीड अगर देंगे तो वो जो ग़िज़ाइयत है शहद की, जो कुदरती तौर पर उसके साथ इंटरफेयर करेगी, कि अच्छा, यानी वो कि नहीं वो रहेगी, ग़िज़ाइयत वो नहीं नहीं होगी, रहेगी। ठीक है। तो यही जो लोग कुछ मेल प्रैक्टिसेस के अंदर जब हम आते हैं, तो जो लोग एक, जैसे डॉक्टर साहब ने बताया कि कुछ सीज़न के लिए वो उसको डाइट नहीं मिल रही होती, तो हम उसको साथ में फार्मूलेट करते हैं। लेकिन जो मेल प्रैक्टिसेस वाले हैं वो फिर 100% इसी चीज़ के ऊपर कंज्यूम
हनी बनाना शुरू कर देते हैं। हाँ, उसका फायदा कंज्यूमर को नहीं होता, नुकसान होता है और अल्टीमेटली वो सेहत में जब जिस्म में जाएगी तब भी वो चीनी होगी तो चीनी वो होगी, नुकसान बिल्कुल। वो शायद का जो असल मकसद है वो खत्म हो गया। खत्म हो बल्कि एक और चीज़ जो मैं आजकल मैंने देखी है, लोग क्या करते हैं, खाली छत्ते लेके उसमें ही सिरप भर देते हैं। ठीक है ना, दिखाते हैं, देखिए जी, दिखाते हैं, ये फ्रेश हैं। लेके आए। ये एक- बात हाँ, बढ़िया है। इसमें जो है ना, एक बात का आपने ख्याल रखना है, वो शहद के जो छत्ता है, अगर उसके सुराख खुले हुए हों तो फिर वो बिल्कुल नहीं लेना। अगर ऊपर से सुराख बंद हो, नेचुरल वैक्स लगी हुई होती है, उसके ऊपर कोई वो बंद होता है, वैक्स होती है अच्छा, उसके वैक्स ऊपर। होती है, ठीक है ना, वो येलो कलर की ऊपर लेयर होगी। लेप्स जो होती है वो हाँ, नेचुरल हो सकती है, natural होती है, आर्टिफिशियल नहीं वो हो उसको सकती। क्लोज करके प्रिजर्व करती नहीं, है। वो आप आर्टिफिशियल नहीं हो सकती। आर्टिफिशियल वो नहीं हो सकती। वो मक्खियां इसलिए सर खुद ही उसको कैपिंग कहते करती हैं। हैं। जब वो कैपिंग फुल हो करती हैं जाता है ना खाना, तो उसकी कैपिंग वैक्स से करती हैं, जिससे वो छत्ता बनाती हैं। वो आर्टिफिशियली हम बना ही नहीं सकते ना, तो वो कैपिंग करके उसको स्टोर कर लेती हैं। हमने जब एक्सट्रैक्ट करना होता है हम उसको अच्छा, अनकैप ये जो करते हैं। जाली डर से लेके फिर रहे होते हैं ना हाँ अपनी जी, बाल्टी में, हाँ जी, हाँ वो जी। उसको तोड़ी फिर रहे होते हाँ जी, हैं, हाँ वो जी। होती नहीं उसके वो ऊपर होती नहीं है। हाँ जी, वो उसके अंदर सिरप डाल के ना, वो सिर्फ देखो वो दिखाते हैं कि ये देखिए, ये ये उतार देखिए के जी, लेके उतार के अभी लेके आए हैं। उस पर सिर्फ इस बात का आप देखें कि वो ऊपर से वो बंद हो सुराख सारे, शायद उसके अंदर होता है, जो बंद होंगे वो ओरिजिनल होगा, जिसमें ऊपर खुले ये हुए बड़ी होंगे। अच्छी निशानी बताइए ताकि अगर हाँ कोई लेना चाहे। लेकिन हाँ जी। अक्सर ये जो करते हैं फ्रॉड, हाँ जी। ये बाल्टियों में उसको पलटी फिर रहे होते पलटी फिर रहे होते हैं, वो कहते हैं ये छत्ता अंदर पड़ा होता जी, है, जी, वो कहते हैं जी ये देखें जी, ये हमारा जो है ना ओरिजिनल है। इसमें सर की बात को थोड़ा सा इसमें जो ऐड करूँगा कि ये जो वैक्सिंग है ना, कि जैसे जब नेक्टर को कलेक्ट करके आती मक्खी, तो उसमें तकरीबन 70% से ज़्यादा पानी का लेवल होता है। लेकिन फिर इसको हनी हमारे घरों में भी कई सालों तक रहता है, इसी तरह से छत्ते में भी कई सालों तक महफूज रहता है। अच्छा। तो इसका मॉइस्चर जो है, जो पानी का कंटेंट है, वो मक्खियाँ अपने ही निज़ाम से इसको 20% 16% तक लेके आती हैं। अब उसमें लाने के लिए जो है वो, जैसे अक्सर सुना होगा कि जी जहाँ पे शायद की मक्खियाँ, वहाँ पे आवाज़ें आती रहती हैं, वो जो इनके परों की एयर प्रोड्यूस होती है उससे वो वेपोरेशन का काम लेती है। और हीट बॉडी से इतना प्रोड्यूस करती है कि उसका टेम्परेचर जो है ना वो मेंटेन रहता है पूरे छत्ते का। तो जब उनको सेंस हो जाती है कि मॉइस्चर लेवल इसका रिड्यूस हो गया है, तो फिर उसके ऊपर वो कैपिंग कर देती है, तो वो उस एक जो होल है कॉम के अंदर उसको वो बंद कर देती है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये एक सवाल और कुदरती भी अमल मेरा है है। आपसे, ये छोटी मक्खी और बड़ी मक्खी का इसका क्या फ़र्क है? लोग कहते हैं छोटी शहद जो है ये महंगी है और बड़ी जो शहद है वो सस्ती है, कीमत में बड़ा फ़र्क है, इसकी ग़िज़ाइयत में फ़र्क है, इसकी वजह क्या है? उसको लोग ज़्यादा अहमियत देते हैं छोटी मक्खी को, और बड़ी मक्खी को इतनी अहमियत नहीं देते। इसमें ना ग़िज़ाइयत के बारे में थोड़ा सा मैं बताऊं, फिर मैं चाहूँगा कि सर भी थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दें। ग़िज़ाइयत के हवाले से फिर वही बात आनी है कि ग़िज़ाइयत उस पर डिपेंड करनी है कि वो मक्खी ने कौन से पौधों को विजिट किया, कौन से पौधों से वो नेक्टर को कलेक्ट करी, चाहे वो छोटी मक्खी है या वो बड़ी मक्खी है। डॉक्टर साहब, फिर फ़र्क क्यों है? सर, लोग फ़र्क क्यों, इस कीमत वजह क्यों से ये फ़र्क होता है ना लोग सर, कहते हैं जी छोटी शहद है जी, इसकी कीमत ये है। जो जितनी छोटी बड़ी उससे बड़ी 3-4 किस्म की मक्खियाँ हमारे मुल्क में होती हैं, मगर इस साउथ में 3 किस्म की मक्खियाँ हमें मिलती हैं। उनका जो मुंह होता है ना, जिससे वो रस निकालती हैं, उनमें फ़र्क होता है। छोटी में उसका मुंह छोटा होता है, बड़ी में बड़ा, उसकी जो ज़बान होती है समझ लें, जिससे वो रस अपने जिस्म में लेके जाती है। तो वो छोटे फूलों पे जो बैठेगी उसका जायका डिफरेंट है, अच्छा, जो बड़े फूलों पे बैठेगी उसका जायका डिफरेंट है, जो उससे बड़े फूलों पे बैठेगी उसका जायका डिफरेंट है। तो इसलिए ये सिर्फ फ़र्क होता है उस फूल से जहाँ से उसने वो शहद लिया है, फीड किया है जिससे। फीड किया है, उसका जायका है। बाकी और ये कुछ कंसेप्ट नहीं। गलत है जो हम हाँ कहते हैं छोटी मक्खी और बड़ी मक्खी, ये कंसेप्ट कोई गलत गलत है। और ये जो आम लोग फिर ट्रेंड देते हैं कि जी छोटी मक्खी का शहद जो है वो महंगा है और बड़ी मक्खी का शहद, उसमें एक और बात जो आ जाती है कि एक अंदाजे के मुताबिक जो है कि अगर छोटी मक्खी है तो वो 7 मिलीमीटर तक साइज़ है, बड़ी मक्खी जो है वो इसके डबल में 15 मिलीमीटर तक उसका साइज़ है। तो जिस जिस्म के हिस्से में मक्खी के शहद बनना है वो छोटी मक्खी में छोटा है और बड़ी मक्खी में बड़ा है। इसलिए छोटी मक्खी को अगर 100 ग्राम शहद बनाना है तो उसको एग्जांपल उसको 2 दफ़ा जाना पड़ेगा, उसको 2 दफ़ा 3 दफ़ा 4 दफ़ा जाना पड़ेगा। डॉक्टर साहब और आपका बड़ी बहुत मक्खी शुक्रिया, को टाइम एक के लिए था। जनाब आबिद साहब आपका शुक्रिया, शहबाज साहब आपका शुक्रिया, जनाब डॉक्टर साहब आपका भी शुक्रिया। नाजरीन, आज महरीन ने शहद की मक्खी पर बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू की कि सेहत के लिए इसके कितनी अफादियत है, और इसके साथ साथ जो हमारे किसान हैं
جو ہمارے زراعت کر رہے ہیں دوست، ان کے لیے یہ کتنا فائدہ مند ہو سکتا ہے اگر وہ تھوڑی سی ہمت کریں تو اپنی زراعت کے ساتھ ساتھ اپنی زراعت کی پیداوار بھی بڑھا سکتے ہیں اور شہد کی مکھیوں سے بھی اپنا کاروبار چلا سکتے ہیں۔ اپنے میزبان کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔